آیا جو دشت خونی میں زہرا کا لاڈلا، دیکھا بہت اداس ہے یہ عرض نینوا، کہنے لگے حسین اے نینوا اداس نہ ہو حوصلہ نہ ہار، لایا ہوں تیرے واسطے پیغام زندگی، میں خود اجڑ کے تجھ کو بساؤں گا اس طرح میری شام زندگی، بولی یہ کربلا اے اجنبی ٹھہر مجھے اتنی دعا نہ دے، پہلے بھی میری خاک ہے نبیوں سے شرم سار، میری حدوں سے جلدی گزر جا با احتیاط، میں کربلا ہوں میری تباہی سے ہوشیار، کہنے لگے حسین تیرے اجاڑ پن کا میرے پاس ہے علاج، تجھ کو خبر نہیں کہ میں عیسیٰ کا ناز ہوں، میں نے تو بچپنے میں فرشتوں کو پر دیے، اپنا مرض بتا میں بڑا کار ساز ہوں، پھر بولی کربلا ہر چند لا علاج ہے میری اداسیاں، لیکن یہ حوصلہ یہ محبت کمال ہے، نسخے سبھی درست صحیح خواہشیں بجا، میں کیا کروں کہ تو کوئی زہرا کا لال ہے، بولے حسین آہستہ بول اتنی دلیلیں نہ دے مجھے، گستاخیاں نہ کر کے شہ مشرقین ہوں، لے اب لگا رہا ہوں تیری خاک پر خیا، اتنا بھڑک رہی ہے تو سن سن میں حسین ہوں، یہ سن لے عرض کر بتا مولا بنا کے دم لوں گا، میں تیری خواب پہ گنچے کھلا کے دم لوں گا، میں تیری پیاس لہو سے بجھا کے دم لوں گا، تیرے نصیب کی تہمت مٹا کے دم لوں گا، کہ میں ہوں تیرا مسیحا، خرید کے تجھ کو بسانے آیا ہوں، تیری زمین پہ خیمے لگانے آیا ہوں، چراغ اشک ادا سے جلانے آیا ہوں، میں تیرا سویا مقدر جگانے آیا ہوں، تو چاہے جیسے آزما کہتے ہیں، مجھے زمین پہ رب کا نزول کہتے ہیں، کلام پاک کا لہجہ رسول کہتے ہیں، میں اس کا لال ہوں جس کو بطول کہتے ہیں، تو ایک ریت کا صحرا
گا مجھ کو خاص لہو سے لکھتا رہوں گا کے غم اٹھاؤں گا زحمتیں اذیتیں ستم اٹھاؤں گا کے لیے سبھی غم اٹھاؤں گا زخم جب تلک ہے دم میں دم اٹھاؤں گا تو صبر دیکھنا میرا لہد ہوگی اسی زمین پہ تڑپے گا میرا اکبر بھی یہیں پہ ہوگی لہد قاسم اور اصغر کی کفن بنائے گی میرا یہیں پہ خاک تیری شہید ہو کے کہوں گا رسول پاک کی اولاد باد عاشورا سہے گی اور بھی افتاد باد عاشورا قریب ہوں گے یہ ناشاد باد عاشورا ستم اٹھائے گا سجاد باد عاشورا جو میرے بعد کہے گا میرے شہیدوں کا ماتم یہاں میرے صغیروں کا ماتم یہاں میرے اسیروں کا ماتم یہاں روزدار یہاں پہ آئیں گے پھر تجھے سجدہ بنائیں گے روز ہوگا یہاں بپا ماتم اور فرش ادا بچھائیں گے آئیں گے مظہر اور صفدر بھی میرا نوحہ تجھے سنائیں گے عصر عاشور آ رہی تھی صدا اے حسین غریب مشتاق غم تیری مقروح